بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی بہت تیز بہت تیز بارش ہو رہی ہے ماشاءاللہ سے. یہ اسلام آباد کا E14 ہے جی. بہت تیز بارش ہو رہی ہے اور بچوں کو بارش میں بھی آرام نہیں آ رہا. بارش میں کشتیاں لے کر آ گئے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں ماشاءاللہ بارش کو. یہ دیکھیں جی, یہ شفا طارق کی کشتی ادھر ہی ڈھیر ہو گئی ہے اور حسن کی کشتی بھی ڈوب گئی اور وہ بھاگ گیا. اور شفا طارق بھی لگتا ہے بھاگ رہی ہے. کدھر جا رہے ہو؟ او ہو, ایک اور کشتی. کتنی کشتی رکھی ہوئی ہیں. نہاتے نہاتے جا رہے ہیں, یہ بھاگ رہے ہیں بھاگ رہے ہیں. پکڑو ان کو, بھاگے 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 بھاگے. ہاں جی حسن, کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ بہت مزہ آ رہا ہے. شفا آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ اونچا بولیں. اچھا, اور آپ کیا کچھ کہنا چاہیں گے؟ بہت تیز ہو گئی. یہ دیکھیں جی, یہ گارڈن میں یہ دیکھیں ماشاءاللہ پودے بھی سارے نکھر گئے ہیں. سردی تو نہیں لگ رہی آپ کو؟ نہیں, جی شفا آپ کو سردی لگ رہی ہے؟ لگتے ہیں. کیوں نہاؤ نا یار, بھاگو کوئی, دوڑو, کیا کر رہے ہو؟ یہ دیکھو ایسا موسم تو روز نہیں ملتا. چلو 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 شاباش. کون کون سے پھول نکل آئے ہیں, کون کون سے پودے میں پھل لگ رہے ہیں, آپ ہمیں ذرا بتائیں گے اس بارے میں؟ ابھی تو انجیر میں پھل لگ رہے ہیں. جی انجیر کدھر ہے؟ اچھا یہ انجیر ہے ماشاءاللہ. واہ جی واہ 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 واہ, سبحان اللہ. ابھی تھوڑی دیر تک واہ واہ, انجیر لگ گیا جی ماشاءاللہ سے. جی انجیر لگ گیا بچوں کا. اور اس کے علاوہ کون سا پودا لگا ہے آپ کا؟ انار کا. کدھر ہے انار؟ کدھر ہے؟ چلیں آپ کو انار دکھاتے ہیں بھائی. ماشاءاللہ سے ماشاءاللہ ماشاءاللہ, واہ واہ واہ, انار تو بہت بڑا ہو گیا آپ کا. واہ اس میں تو انار بھی لگ گئے ہیں. وہ دیکھو ایک تو انار یہ لگ گیا ہے, ایک انار یہ بھی لگ گیا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, انار بھی لگ گیا جی. اور اس کے علاوہ کیا کیا ہے آپ کے پاس؟ اس کے بعد ہمارے پاس لوکاٹ اور نیبو ہے. لیکن اچھا یہ لوکاٹ ہے. اچھا اور اس کے علاوہ؟ اچھا یہ ادھر بھی ہیں پودے. یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہ کون سے پودے ہیں؟ یہ مالٹیک ہے. بالکل بیٹا یہ مالٹیک ہے. وہ ادھر امرود بھی نظر آ رہا ہے ہمیں. چلیں امرود بھی دیکھتے ہیں. واہ جی واہ سبحان اللہ, امرود بھی میرے خیال میں بڑا ہو گیا جی. اس کے ساتھ بھی لگنا شروع ہو گیا. واہ اس کے ساتھ بھی امرود اور پھول لگنا شروع ہو گئے ہیں. پھر تو آپ خوب انجوائے کرو گے اس سیزن میں. امرود کھاؤ گے, انار بھی کھاؤ گے, صحیح انجیر بھی کھاؤ گے, ہمارے لیے بھی رکھو گے نا؟ واہ جی واہ. یہ دیکھیں جی, یہ گلاب بھی ماشاء اللہ کھلے ہوئے ہیں. یہ بھی گلاب ہے, ادھر بھی گلاب ہے. او ہو ہو, ادھر مرغے بھی آپ نے رکھے ہوئے ہیں. کون سے مرغے ہیں یہ؟ ایسٹرولوگ. کون سے والے ہوتے ہیں؟ کالے ہوتے ہیں. یہ کالے مرغے جی, یہ دیکھیں یہ بارش سے چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں. واہ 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 جی, یہ دیکھیں یہ کالے ایسٹرولوگ ہیں. ان کو لگتا ہے سردی لگ رہی ہے. یہ وہ دیکھیں, وہ کیا بنا ہوا ہے, وہ دیکھ, وہ پہلے ہی مر گئے تو اوپر سے ککڑ بن گیا. اس کو دیکھیں, یہ کیا ہو گیا اس کو؟ یہ تو سردی سے بےچارا کٹھا ہوا ہوا ہے. یہ بھی وہ دیکھیں جی, وہ دیکھیں ماشاء اللہ مرغے بھی بارش سے بچنے کے لیے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں. صحیح ہے جی ماشاء اللہ, موسم بہت پیارا ہے, بہت ہی پیارا موسم ہے. بارش بہت تیز ہو رہی ہے. اور بچوں آپ انجوائے کرو, پھر مزہ آ رہا ہے آپ کو؟ سردی بھی لگ رہی ہے لگتا ہے دونوں کو. اب تھوڑی تھوڑی سردی لگ رہی ہے. یہ کون سی جگہ ہے؟ ادھر بھی ہمارا ایک گلاب کھل گیا جی, بہت بڑا ایک گلاب. اس کے ساتھ تو بہت زیادہ پھول لگ گئے جی ماشاء اللہ سے. یہ دیکھیں یہ دیکھیں دیکھیں, سارے آپ لوگوں نے وائٹ وائٹ گلاب لگا لیے ہیں. ادھر بھی ہیں. واہ واہ واہ, ادھر بھی ہیں جی. ادھر دیکھیں یہ دیکھیں, یہ کون سا ہے؟ اورنج. یہ ریڈ آ گئے ہیں. ادھر بھی ہیں جی, گلاب ہی گلاب لگائے ہوئے ہیں بچوں نے تو. یہ ان کی حفاظت کون کرتا ہے؟ کون حفاظت کرتا ہے ان کی؟ کیا ہوا ہے بچوں, سردی لگ رہی ہے؟ او ہو ہو, چلو مرغوں کو اندر کر دو.
मुर्गों को ज्यादा सर्दी ना लग जाए ना, वो ठंड ना लग जाए। बहुत ज्यादा गीले हो गया मेरे ख्याल में, अंदर कर दो उनको। शाबाश। ये देखें जी, आई 14 का मौसम है। चलें, हमारा तो मोबाइल भी सारा गीला हो गया है। फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपको। अल्लाह हाफिज़।